بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیوٹی آف تھنگ. امید کرتی ہوں ویورس آپ سب خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے, مزے میں ہوں گے, فٹ ہوں گے. اور میری دعا آپ سب کے لیے ہے اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خیریت سے, ہمیشہ اپنے زمان میں رکھے, تمام پریشانیاں, تمام آفتیں, تمام بلاؤں سے آپ سب دور رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں, خوش رہیں, آباد رہیں, امین تمام. بیوٹی آف تھنگ پر آج کی اس ویڈیو میں ویورس آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت کریشیٹ بلاوز ڈیزائنس, کریشیٹ ٹاپ ڈیزائنس. اس میں میں آپ لوگ کو ہینڈ ورک دکھاؤں گی, ہینڈ کرافٹ آپ لوگ اس ویڈیو میں دیکھ سکیں گے. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی امیزنگ اینٹک ورک آپ لوگ کے لیے لے کر آئی ہوں. فری کریشیٹ پیٹرن اس ویڈیو میں آپ لوگ کے موجود ہیں. اگر آپ ویڈیو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئکن کو ضرور پریس کریں. بیل آئکن کو پریس کریں گے تو آپ لوگ میرے چینل بیوٹی آف تھنگ پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی حاصل کر سکیں گے اور میرے چینل بیوٹی آف تھنگ کی ویڈیو کو انجوائے بھی کر سکیں گے. دیکھتے رہیں, انجوائے کرتے رہیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولیں, لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. تھینک فار واچنگ, ریممبر مین یور شیئر, سو اسٹے ود می. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.